حدیث یا دیوبند کے ہاں بیٹی کا رشتہ کرنا کیسا ہے؟ نام لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ اہل حدیث ہے یا دیوبند ہے، ہر وہ بندہ جن کے عقائد خراب ہے، جو ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کے عقائد اور نظریات خراب ہیں، اللہ کے ولیوں کے بارے میں ان کے عقائد و نظریات خراب ہیں، ہمارے چار اماموں حضرت امام ابو حنیفہ، حضرت امام شافعی، حضرت امام احمد ابن حنبل، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالی، ان کی مقلد نہیں ہے، غیر مقلدین ہے، جو اپنی تئیں جو اپنی خیالات کے مطابق حضور پر فتوے لگاتے ہیں، اولیاء اللہ پر فتوے لگاتے ہیں اور عامۃ العقائد اہل سنت کے مخالف ہیں، ان کے ہاں بیٹی کا نہ رشتہ کرنا چاہیے اور نہ ان سے کوئی رشتہ لینا چاہیے، دونوں صورتیں ممنوع ہیں۔